सूरह यासीन में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि इन्नमा अमरुहु इज़ा अरदा शैअन अन यक़ूलु लहू कुन फयकुन, कि हम जब किसी काम के करने का इरादा कर लेते तो हम उसे कह देते कि हो जा, बस वो उसी टाइम हो जाती है। फसुबहानल्लज़ी बियदी मलकूतु कुल्लि शैइन व इलैहि तुरजऊन, बस पाक है तुम्हारा रब जिसके दस्तरे कुदरत में बादशाही है और हर ज़ीरू शे को अल्लाह की तरफ लौट के जाना है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, मैं हूं कामरान और आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल हकीकी मंजिल अल्लाह। जैसा कि मैं आप लोगों को अक्सर बताता रहता हूं कि मौत एक तल हकीकत है, लेकिन इसके ऊपर हमारा ईमान है कि मौत एक दिन आनी है। हदीस शरीफ में आता है कि इंसान के मौत के बाद उसको ये लगता है कि मैं सो रहा हूँ या मैं कोई ख्वाब देख रहा हूँ। मरने के बाद वो सब कुछ देख रहा होता है कि कौन मेरे ऊपर रो रहा है, कौन चीखो पुकार कर रहा है, कौन मुझे याद कर रहा है, वो सब नज़ारा देख रहा होता है, लेकिन वो कुछ कह नहीं पाता। मरने के बाद मलकुल मौत मैयत के घर के दरवाजे के पास आके उनके घर वालों को बताता है कि मैंने कोई जुल्म नहीं किया, मतलब ये कि अगर मर्द है या औरत है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का हुक्म सादिर हुआ है जिसकी वजह से मैंने इसकी रूह निकाली है। इसका दाना पानी ख़त्म हो गया था, इसका देखना ख़त्म हो गया था, इसका चलना फिरना सब कुछ ख़त्म हो गया था, जिसकी वजह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म से मैंने इसकी जान निकाली है। वीडियो बनाने का मेरा असल मकसद जो है वो ये है कि आज जिस कब्र के सरहाने में खड़ा हुआ हूँ, ये मेरे वालिद साहब की कब्र है, जिन्होंने कभी किसी चीज़ की कमी हमें नहीं दी और हमें बड़े नाज से पाला, हमें दीन सिखाया अल्हम्दुलिल्लाह, हमें दुनिया के आदात व अतवार सिखाए, हमें उंगली पकड़ के चलना सिखाया। और आज जब ये नहीं है और मैं कब्र के सराहने खड़ा हुआ हूँ तो मैं ये दिखावे के लिए मैं आप लोगों को वीडियो नहीं बना रहा, ये सिर्फ इस चीज़ के लिए मैं आप लोगों को वीडियो बना रहा हूँ कि वालिदैन जब दुनिया से रुखसत हो जाते हैं तो आप कब्रों पे जाया करें, उनके लिए दुआएं मग़फ़िरत किया करें। जैसे कुरान करीम में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का फरमान है कि तुम वालिदैन के साथ भलाई करो, इनमें से दोनों या कोई एक, मतलब ये कि अगर बुढ़ापे में तुम इनको पाओ, किसी एक को या दोनों को, तो उनको उफ तक न कहो और वालिदैन के ऊपर एहसान करो। आज जब मेरे वालिद साहब हयात नहीं है तो मैं रोज़ाना अल्हम्दुलिल्लाह मैं आता रहता हूँ वालिद साहब के लिए फातिहा भी पढ़ने, और इनके साथ साथ जो इनके और भी अज़ीज़ व अकारिब हैं जो मेरे भी हैं, इनके लिए भी मैं फातिहा पढ़ता हूँ और कभी कभार सूरह यासीन भी पढ़ता हूँ, कभी कभार सूरह रहमान भी पढ़ने आता हूँ। असल में वालिदैन जो हैं, वालिदैन का हक है कि इनके दुनिया से रुखसत होने के बाद बच्चों को चाहिए कि इनकी कब्रों पे जाया करें, और बहुत खुशनसीब है वो इंसान जिसको माँ बाप की दुआएं मिल जाती हैं और माँ बाप उनके लिए बेइंतहा दुआएं करें और दुआएं करते करते वो दुनिया से रुखसत हो जाए। मौलाना तारिक जमील साहब एक बयान में फरमाते हैं कि माँ के कदमों तले जन्नत है, तो तेरा बाप जो है वो तेरे जन्नत की कुंजी है। तेरे लिए जन्नत का दरवाज़ा कभी खुल न सकेगा जब तक तूने अपने बाप को, अगर तूने नाराज़ कर दी है और उसके बाद तूने मौत पा ली, या तेरा वालिद जो है नाराज़ होके दुनिया से रुखसत हो गया, तो तेरे लिए कभी जन्नत का दरवाज़ा खुल न सकेगा। वो है ऐशो इशरत का कोई महल भी जहाँ साथ। मौलाना तारिक जमील साहब हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर का एक वाक़या बयान फरमाते हैं, जिसका ख़ुलासा मैं आप लोगों के सामने रखूँगा कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में एक शख्स था
جو کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس اپنے والد کی شکایت لے کے آیا۔ اس نے کہا کہ یا رسول اللہ، میرا والد میری کمائی میں سے خرچ کرتا ہے اور مجھ سے بنا پوچھے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کچھ اصحاب کرام کو بھیجا اس کے والد کے پاس اور اس کے والد کو بلایا۔ تو اس زمانے میں کچھ اشعار جو تھے وہ مشہور تھے، مطلب لوگ پڑھتے تھے اشعار۔ تو اس کے والد نے بھی کچھ اشعار دل میں دہرا رہے تھے۔ تو اس شخص کے والد کے پاس جیسے ہی اصحاب کرام پہنچے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پیغام لے کے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کو یاد کیا ہے کیونکہ آپ کے بیٹے نے آپ کی شکایت درج کی ہے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عدالت میں۔ تو وہ ایک ایسا زمانہ تھا کہ لوگ اشعار پڑھتے تھے، تو اس نے دل میں کچھ اشعار کہے تھے۔ تو جیسے ہی اصحاب کرام نے پیغام دیا تو وہ اس شخص کا والد ان کے ساتھ فوراً روانہ ہو گیا۔ ابھی وہ پہنچے ہی نہیں تھے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس کہ جبرائیل امین اللہ رب العزت کا پیغام لے کے آئے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس کہ اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ میرے محبوب کو کہو کہ یہ جو اس کا والد ہے، اس نے کچھ دل میں اشعار بنائے ہوئے، جیسے ہی یہ آ جائے تو اس کا مسئلہ بعد میں پوچھنا، پہلے وہ جو اس کے دل میں اشعار ہے وہ اشعار اس کے منہ پہ لے آنا۔ تو جیسے ہی اس کا والد تشریف لایا کہ والد نے کہا کہ یا رسول اللہ، وہ اشعار تو میرے دل میں ہے، وہ تو میری زبان پر آئے بھی نہیں ہے، لیکن آپ کو کیسے پتہ چلا؟ تو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ آپ کے آنے سے پہلے وہ اشعار آپ کے رب العالمین نے سنے، جو کہ آپ کے آنے سے پہلے جبرائیل امین اللہ رب العزت کا پیغام لے کے آئے تھے میرے پاس، جس کا خلاصہ کچھ یوں ہے کہ یا رسول اللہ، یہ جب میرے گھر پر پیدا ہوا تب سے میں نے اپنے لیے جینا چھوڑ دیا اور میں نے اس کے لیے جینا شروع کر دیا۔ یا رسول اللہ، میں کمائی کرتا تھا اس غرض سے کہ میرے بچے کو کوئی تکلیف نہ ہو، کوئی پریشانی نہ ہو۔ میں خود بھوکا سوتا تھا، اس کو میں کھلاتا تھا، میں خود پیاسا سوتا تھا، اس کو میں پلاتا تھا، میری نیندیں پوری نہیں ہوتی تھی، میں اس کو ہم گہری نیند سلایا کرتے تھے، اس کو جب تکلیف ہوتی تھی تو ہمیں تکلیف ہوتی تھی، یہ جب ہنستا تھا تو ہمیں خوشی محسوس ہوتی تھی، اس کے غم میں ہمارا غم تھا اور اس کی خوشی میں ہماری خوشی تھی۔ یا رسول اللہ، جب یہ روتا تھا تو ہمارا دل بھی اس کے ساتھ روتا تھا۔ یا رسول اللہ، میں نے اس کے لیے خون پسینہ ایک کر کے اس کے لیے کمائی کی، کسب حلال کمایا۔ یا رسول اللہ، میں نے اس کو بولنا سکھایا، میں نے اس کو چلنا سکھایا، میں نے اس کو اخلاق سکھائے، میں نے اس کو عادات و اطوار سکھائے، میں نے زندگی کے طریقے سکھائے، زندگی گزارنے کے طریقے سکھائے۔ یا رسول اللہ، میں نے اس کو خوشیاں اس کے سامنے رکھی، تکلیفیں اس سے چھین لی۔ یا رسول اللہ، میں نے اپنی کمائی کا سارا اس کے اوپر خرچ کیا، اور آج جب اس کی کمائی شروع ہو گئی تو آج یہ میرے سے پوچھتا ہے کہ یا رسول اللہ، یہ آج میرے سے پوچھتا ہے کہ میرا والد میرے سے بنا بتائے، بنا پوچھے وہ میرے سے خرچ کرتا ہے اور مجھے بتاتے بھی نہیں ہے۔ یا رسول اللہ، اب آپ ہی اس کا جواب دیں کہ میری کمائی جب میں نے اس کے اوپر خرچ کی ساری کی ساری، یا رسول اللہ آپ ہی انصاف کر لیجئے۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھیں آنسوؤں سے بھر گئیں اور آپ کی داڑھی مبارک آنسوؤں سے بھر گئی، حتیٰ کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غصے سے اتنا آگ بگولا ہو گئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس شخص کو وہاں سے اٹھایا اور اس کو یہ حکم دیا کہ یہاں سے دفع ہو جا، تیری کمائی بھی تیرے والد کی ہے اور تو بھی اپنے والد کا ہے۔ تو اصل میں ویڈیو بنانے کا مقصد میرا یہ تھا کہ والدین کے بہت زیادہ حقوق ہیں ہمارے اوپر، ہمیں چاہیے کہ ہم والدین کے
پیچھے دعائیں کیا کریں، والدین کے ایصال ثواب میں دعائیں کیا کریں، کیونکہ یہ دونوں وہی ہستیاں ہیں کہ بنا مطلب کے اور بنا کسی غرض کے آپ کے ساتھ محبت کرتے ہیں. ان کا کوئی مطلب نہیں ہوتا، کوئی غرض نہیں ہوتا، اور نہ ان کے ثانی اللہ اور اللہ کے رسول کے بعد والدین کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. یہ جب تک انسان کو پتہ نہیں چلتا، جب تک اس کے والدین زندہ ہوتے ہیں، جب وہ دنیا فانی سے کوچ کر جاتے ہیں، پھر ان کو پتہ چلتا ہے کہ والدین کی اصل حقیقت کیا ہے اور والدین کی اہمیت کیا ہے.